नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। हम बात कर रहे हैं शुगर क्राइसिस के हवाले से, और वक्फे से पहले बात यहाँ तक पहुँची कि सेनेटर हारून अख्तर साहब जो हमारे साथ लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं, उन्होंने ये कहा कि फरवरी 2009 में जब ईसीसी ने रेकमेंड किया कि शुगर को, रॉ शुगर को इंपोर्ट किया जाए, तो उस वक्त गोंदल साहब की मिनिस्ट्री ने ये पोजीशन ली कि शुगर को इंपोर्ट ना करें क्योंकि शुगर किन की प्राइस जो है वो नीचे चली जाएगी। गोंदल साहब क्या कहेंगे आप? ये मेरी मुखालफत करने की सॉलिड रीज़न थी। 2006 और 7 में शुगर केन की फसल ठीक थी, इन लोगों ने गन्ना नहीं उठाया। उसके बाद 7-8 आ गया, इन लोगों ने गन्ना नहीं उठाया। उसके बाद 8-9 आ गया, इन्होंने कहा जी गन्ने की शार्टेज हो गई है, और हर साल में बिलियंस के हिसाब से फार्मर का गन्ना अपना पैसा जो आउटस्टैंड करता था मिल्स एसोसिएशन वाले के साथ। और अगर मेरे भाई नाराज़ ना हो तो ये खुद भी बताएंगे कि हमने भी अभी कितना आउटस्टैंड करता है। यानी हर मिल ने, मैं किसी का नाम नहीं लेता, सारी मिलों वाले। तो मैंने कहा जी अगर इस वक्त ये रॉ शुगर मिलाकर अपनी जो इनकी प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो तो पूरी कर लेंगे, तो फार्मर क्यों मारा जाए? अगर इन लोगों ने रॉ शुगर इंपोर्ट करनी है तो लेट द क्रशिंग सीजन ओवर, मंगाएं रॉ शुगर और बनाए शुगर अपनी। तो मेरा स्टैंड अब भी ये है। लेकिन ये जो अभी दोबारा मैं आ रहा हूँ वापस स्टॉक्स पे, मिल एसोसिएशन वालों ने जो इंडस्ट्री को स्टॉक्स की पोजीशन बताई थी वो 31 अगस्त को इन्होंने कहा था 1.4 मिलियन हमारे पास मौजूद है, कुछ टीसीपी का कैरी ओवर स्टॉक्स मौजूद है। अगर हम इसको बढ़ा जरा सेनेटर साहब की तरफ चलते हैं। सेनेटर साहब जरा मेरी बात सुनिए कि फ्री मार्केट इकोनॉमी में एग्जैक्ट हिसाब कभी नहीं होता कि नवंबर 15 तक की चीनी होगी तो बराबर होगा। फ्री मार्केट इकोनॉमी में आपको बफर स्टॉक्स रखने पड़ते हैं, आपके पास एडिक्वेट स्टॉक्स होते हैं। अदरवाइज जो स्पेकुलेशन होती है, स्पेकुलेटर मार्केट्स में फिर रहे होते हैं, वो कहते हैं कि चीज जो है वो शॉर्टेज हो जाएगी। चीनी बराबर थी नवंबर के एंड में, बट गवर्नमेंट के पास इंटरवेंशन मैकेनिज्म के लिए स्ट्रेटेजिक स्टॉक्स मौजूद नहीं थे। वो अगर 3 लाख टन रॉ शुगर आ जाती और 3 लाख टन उसके अलावा रिफाइंड शुगर आती तो गवर्नमेंट के पास 6 लाख टन एक्स्ट्रा चीनी होती, जिसकी वजह से वो मार्केट कंट्रोल कर सकते थे। इट हैपेंस ऑल ओवर द वर्ल्ड। बट नहीं होता कि मार्केट आखिरी बोरी खत्म होने का इंतजार नहीं करती, मार्केट एक परसेप्शन के ऊपर चलती है। सेनेटर साहब, ये यहाँ पे गोंदल साहब, मिनिस्टर साहब यही कह रहे थे शुरू से कि क्राइसिस उस वक्त पैदा हुआ जब बैनुल अक़वामी मार्केट्स में शुगर की कीमत ऊपर जाने लगी, और पाकिस्तान का जो शुगर प्रोवाइडर है, शुगर मिल ओनर है, उसने देखा कि इंटरनेशनल प्राइस से मैं अपना प्रॉफिट जो है उसको बढ़ाऊं। तो आप एग्री करते हैं? मैं आपको ये बता दूं कि गोंदल साहब बड़ा मुझे रिस्पेक्ट है, इज अ वेरी ऑनरेबल पर्सन, बट ही डज नॉट अंडरस्टैंड द फ्री मार्केट इकोनॉमी सिस्टम। आप देखिए ना, शुगर मिलों पे 2 चार्जेस लग सकते हैं। एक चार्ज लग सकता है होर्डिंग का और दूसरा लग सकता है कार्टलाइजेशन का। होर्डिंग का आप मुझे ये बता दें कि 13 अगस्त को हुकूमत पाकिस्तान ने और पंजाब गवर्नमेंट ने क्रैक डाउन किया पंजाब की शुगर मिल्स के ऊपर। 13 अगस्त से पहले पूरे पाकिस्तान में कोई ऐसा आदमी मौजूद था जिसने कहा था कि मार्केट में चीनी अवेलेबल नहीं है? होर्डिंग तो उसी वक्त की जाती है ना, शॉर्टेज क्रिएट करने। सो 13 अगस्त से पहले देयर वाज नो शॉर्टेज। यस, देयर वाज ए प्रॉब्लम ऑफ प्राइस एस्केलेशन। अब प्राइस एस्केलेशन होती है कार्टलाइजेशन से। कंपटीशन अथॉरिटी के चेयरमैन ने 27 अगस्त को द न्यूज अखबार में और फिर सेनेट में आके ये बयान दिया है कि मेरे पास इनकी कार्टलाइजेशन का कोई एविडेंस नहीं है और मैं अखबारी खबरों के ऊपर एक्ट नहीं करूंगा। अब उन्होंने रेड किया है, उन्होंने सारे डॉक्यूमेंट्स उठाए हैं, एंड वी आर वेरी प्लीज कि वो सारे डॉक्यूमेंट्स में देख लें और दूध का दूध पानी का पानी कर दें। देयर वाज नो कार्टलाइजेशन। हमारे ऊपर दोनों चार्जेस जो हैं वो कोई प्रूफ नहीं। पंजाब गवर्नमेंट ने हर मिल को क्रैक डाउन करके उसकी चीनी जो निकाली है, जिसको सारे लोग होर्डिंग कहते हैं, ये वो चीनी है जो हमने आगे 4 महीने में बेचनी होती है। और अगर वो चीनी मिलों में मौजूद ना हो तो देन वो चीनी ये कौम खाएगी कैसी? अच्छा सेनेटर साहब, जरा रुकिए, मेरे साथ डॉक्टर फरूख सलीम साहब भी हैं। मुझे जरा रियलाइज, फर्स्ट ऑफ आपने गोंदल साहब का भी आर्गुमेंट सुना, आपने सेनेटर हारून साहब का भी आर्गुमेंट सुना। हारून साहब बुनियादी तौर पे कह रहे हैं कि फैसला गलत था, अगर रॉ शुगर इंपोर्ट हो जाती, जो इनिशियली आपका भी आर्गुमेंट था। गोंदल साहब ये कहते हैं कि इन्फॉर्मेशन उन्होंने ये दी थी कि शुगर है। अब क्या देख रहे हैं आप, क्या समझ आ रही है? खुद क्या है 13 अगस्त को चार्टेज नहीं थी। एक तो बहुत दफा बात आई फ्री मार्केट इकोनॉमी की। जो चीनी की मार्केट है पाकिस्तान में, ये फ्री मार्केट इकोनॉमी नहीं है। ये शुगर लॉबी ने क्रिएट कर लिया है, इसको आइसोलेट करके रखा हुआ है पूरी दुनिया से। ये फ्री मार्केट इकोनॉमी बनाना ही इसका सोल्यूशन है। अब जब बनेगी, अब देखिए कि नहीं, फ्री मार्केट इकोनॉमी देखिए ना, जब प्राइसेस ऊपर जाती हैं वो प्राइस बढ़ाना चाहते हैं, जब प्राइसेस नीचे, फ्री मार्केट इकोनॉमी क्यों नहीं है? आप ये कहते हैं जब प्राइस नीचे आती है, नीचे नहीं आते। मेरा कहना ये है कि आप शुगर की इंपोर्ट को फ्री कर दें। अगर मैं एज प्राइवेट एंटिटी देख रहा हूं कि 4 महीने बाद या 6 महीने बाद शुगर की शॉर्टेज होने लगी है, टीसीपी नहीं इंपोर्ट कर पाती, मुझे इंपोर्ट की इजाजत दे दें।
ختم کر دیں امپورٹنگ میں لائسنس دنیا سے امپورٹ کر کے یہاں لاؤں گا اور یہاں پہ بیچوں گا. میرا رسک ہے, میرا اپنا رسک ہوگا. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جو مل مالکان پھر کہتے ہیں لوکل انڈسٹری تباہ ہو رہی ہے. دیکھیے صاحب, جو مل مالکان ہیں یہ تو رجسٹرڈ ہیں ایز لمیٹڈ کمپنیز. ان کا ایکسپلسٹ آبجیکٹو ہے پروفٹ کمانا. سینیٹر صاحب دیکھیں, آپ کی طرف دیکھیں, سینیٹر صاحب نے کہا 13 اگست کو شارٹیج نہیں تھی. اچھا نہیں, ایک بڑا امپورٹنٹ اس میں پوائنٹ. سینیٹر صاحب دیکھیں, ڈاکٹر فاروق سلیم اس طرف اشارہ کرتے ہیں کہ پاکستان کی جو شوگر مارکیٹ ہے یہ انٹرنیشنل مارکیٹ کا اس طرح سے حصہ ہے ہی نہیں, یہاں فری مارکیٹ ریزن بتا دینا وائی ناٹ. ڈاکٹر صاحب تو بڑے اکانومسٹ ہیں, از اے ڈاکٹر, باہر کے پڑھے ہوئے, سارا کچھ ہے, بٹ آئی ایم سرپرائز ہی از میکنگ اے اسٹیٹمنٹ وداؤٹ اے بیسس. بتائیں جی ریزن, چلیں دوبارہ ایکسپلین کریں, ریزن دیا ہے انہوں نے, دوبارہ ایکسپلین کریں. اس وقت را شوگر کی امپورٹ کے اوپر 25% کی ڈیوٹی ہے. غلط ہے نا ہم را شوگر امپورٹ نہیں کر پاتے ہیں. آئی ایم امیزڈ یو آر سیئنگ دیٹ اٹ ہیز بین زیرو ڈیوٹی فار دی لاسٹ 2 ایئرز. آپ یہ کہہ رہے ہیں سینیٹر صاحب کہ بنیادی طور پہ امپورٹ ڈیوٹی ہے ہی نہیں ہے سر؟ 2 سال سے 0% ڈیوٹی ہے سی شوگر کے اوپر. آپ پہ چیک کریں اور دیکھیں نا, زیرو ڈیوٹی پہ TCP منگوا رہی ہے چینی, تو اس کو لاسٹ کنسائنمنٹ 74 روپے بھی 74 روپیز کی پڑی ہے. ڈاکٹر صاحب کیسے کہہ سکتے ہیں ڈیوٹی؟ لیکن سینیٹر صاحب یہ تو ابھی مہنگی ہوئی ہے نا چینی. ڈیوٹی 2 سال پہلے لگی تھی. لیکن سینیٹر صاحب یہ تو چینی ابھی مہنگی ہوئی ہے نا, اگست میں مہنگی ہوئی ہے چینی تو انٹرنیشنل مارکیٹس میں ابھی مہنگی ہوئی ہے نا سینیٹر صاحب. جی سر ابھی مہنگی ہوئی ہے, مگر دیکھیں نا TCP نے آج سے 3 مہینے پہلے بھی امپورٹ کی تھی 56 روپیز کی زیرو ڈیوٹی پہ. چینی تو پہلے سے مہنگی. اور دوسری بات ہے کہ چینی کی ریٹیل پرائس مارچ سے 45 روپیز ہے, یہ ابھی آگے نہیں ہوئی. اگر آپ دیکھیں یہ گوندل صاحب کی اپنی منسٹری منفال جو ہے وہ فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی اسٹیٹسٹک پبلش کرتی ہے, اس میں دیکھ لیں کہ ریٹیل پرائس ایوریج پاکستان کی مارچ کے مہینے آنورڈز کیا ہے. کوئی سڈن فینومینا نہیں ہوا, یہ گریجوئل انکریز کرتی رہی ہے. اپریل میں آپ دیکھیں ریٹیل پرائس, ایوریج ریٹیل پرائس ان پاکستان واز 45 روپیز. اچھا لیکن یہ سارے غلط فیکٹس بتائے گئے ہیں اور اس انڈسٹری کو بالکل بیش کیا جا رہا ہے فار نو رائم اور ریزن. اچھا ٹھیک. سینیٹر صاحب آپ نے ہمیں چونکہ ڈسکشن میں دیر سے شامل ہو, ڈسکشن ہم اختتام کی طرف جا رہے ہیں. یہ بتائیے, جسٹ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی طرف سے ایز شوگر مل اونر کی طرف سے آپ کیا کہیں گے کہ سولوشن کیا ہے اس کرائسس کا؟ دیکھیں جی, یہ کرائسس تو جو جس طرح ہینڈل ہوا ہے یہ بالکل غلط طریقے سے ہینڈل ہوا ہے. یہ کریک ڈاؤنز اور یہ ایڈمنسٹریٹو میجرز جو یہ کرائسس کبھی حل نہیں کرتے, یہ کرائسس کو زیادہ بڑھاتے ہیں. گورنمنٹس نے اچھے سٹیپس لیے ہیں. فیڈرل منسٹری نے جو غریب آدمی ہے اس کے لیے 1 لاکھ ٹن پر منتھ چینی یوٹیلیٹی سٹور میں 38 روپے, دیٹ از اے گڈ سٹیپ. رمضان بازار میں اسپیشلی پنجاب میں 10,000 ٹن چینی اویلیبل ہوئی ہے, دیٹ از اے گڈ سٹیپ. شہباز شریف صاحب کی اور گیلانی صاحب کی انٹروینشن سے اس ملک میں پرائس جو 60 روپے جا رہی تھی وہ 45 پہ کنٹین ہوئی ہے, دیٹ از اے گڈ سٹیپ. اب مجھے پرابلم نظر آ رہی ہے اگلے سال کے لیے. اگلے سال آپ ابھی کا بتائیں سر, کوئکلی ابھی بتائیں یہ کرائسس ختم کیسے ہوگا؟ سر میں بتا رہا ہوں یہ کرائسس بالکل ختم نہیں ہوگا, بیکاز یہ چینی اگلے سال جب 1 نومبر کو سیزن شروع ہوگا تو گنے والے نے کہنا ہے کہ مجھے انٹرنیشنل پرائس کی ایکویولنٹ گنے کی قیمت چاہیے, بیکاز اگر ہم 10 لاکھ ٹن چینی 65 روپے میں خریدیں گے اور انٹرنیشنل گروور کو پراسپر کریں گے تو ہمارا گروور کہے گا کہ مجھے ایکویولنٹ اس کے پیسے دو, اور یہ ساری گورنمنٹ مجبور ہوگی. آج تو گروور پکچر سے نکلا ہوا ہے, آج تو ان کے سامنے صرف 40 یا 50 یا 80 مل والے نظر آ رہے ہیں, تو دے کین بیش دیٹ. گروور کو ہینڈل کرنا پڑے گا. اگر آپ کو گروور ہمارا وقت ختم ہو گیا. ڈاکٹر صاحب آپ اس کا بتائیے کہ کیسے کرائسس ریزالو کیسے ہوگا؟ دیکھیے اس وقت 80 ملیں ہیں پاکستان میں, 40 ملوں کی ضرورت ہے. 40 ملیں انفیشینٹ ہیں, ان کو بند ہونا پڑے گا. ملیں بند کرنے کی بات کر رہے ہیں آپ؟ اس کی جگہ آپ اپنے ریسورسز کسی بہتر جگہ پہ لگائیں. یہ انفیشینٹ ملیں جو دنیا سے کمپیٹ نہیں کر سکتی. ہماری گنے کی جیلڈ آ رہی ہے 8 سے 13%, لوس 8% ہے, ہائیسٹ 13% ہے. برازیل 17% کی جیلڈ لگا رہا ہے. ہم برازیل سے کس طرح کمپیٹ کریں گے؟ صرف وہ ملیں چلائیں جو دنیا بھر میں کمپیٹ کر سکتی ہیں. گنے کی قیمت کو سکروز کانٹینٹ سے آپ ریلیٹ کر دیں. ابھی آپ گنے کی قیمت وزن پہ دیتے ہیں. کون صاحب ان ادر ورڈز آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مارکیٹ کو ایفیشینٹ بنانے کی؟ سر میں اس وقت تو ان سے درخواست کروں گا کہ پروفٹ ذرا کم کر دیں. میں نقصان کی بات نہیں کرتا, جو کرنٹ کرائسس گزر جائے گا. تو جہاں تک تعلق ہے نیکسٹ ایئر کا فیوچر پلاننگ, ہم آج بھی کل بھی ہماری میٹنگ تھی, ابھی دوبارہ میٹنگ کریں گے. تو یقیناً اس پہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, گورنمنٹ سوچے گی اور اس تمام جو مل والوں کو اسٹیک ہولڈرز کا میٹنگ میں بلائیں گے, ان کو ساروں کو اعتماد میں لے کے بہتر پالیسی بنائے گا. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے سال ہم اس کو یقیناً بہتر انداز میں ڈیل کریں گے. ہمارا بالکل ختم ہو گیا ہے. منسٹر صاحب آپ کا, ڈاکٹر صاحب آپ کا, اور ہارون اختر صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا شکریہ. ناظرین, اس ڈسکشن سے ایک جو بنیادی لیسن ہمیں نکلتا ہے کہ پاکستان میں شوگر کا جو بھی کرائسس ہم نے دیکھا ہے وہ بنیادی طور پہ مس مینجمنٹ کا کرائسس ہے, جہاں پہ ریئل ٹائم انفارمیشن کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا گیا. اور ایسا بھی لگتا ہے کہ پاکستان کی شوگر انڈسٹری جو ہے وہ بنیادی طور پہ
انیفیشینٹ ہے, انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ کمپیٹ نہیں کر پاتی ہے. ضرورت اس چیز کی ہے کہ پاکستان میں شوگر کی پروڈکشن کو کم کیا جائے اور آزادانہ امپورٹ کی اجازت ہو, تاکہ پاکستان کی جو مارکیٹ ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ ایٹ پار لہ کے چل سکے. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.